حسين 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 يا ابو فاضل يا عباس ضعني الهواشم وصل في كربلاء نزلوها للصبوخ يمهم فيها ابن النبي ماي محرم الحرام کی تیاریوں کے لیے احترام منبر اور آمادگی محرم کے عنوان سے جو تنظیم المکاتب کی طرف سے دورے جاری ہیں وہ بے انتہا مفید اور یہ جو جلسات کا سلسلہ جاری ہے یہ بے انتہا سود بخش ہے اور یہ ہمیں اور عوام تک یہ پیغام پہنچا رہا ہے کہ جو بھی جس طرح بھی عزاداری حسین سے جڑا ہوا ہے چاہے سوز خانی کے اعتبار سے چاہے مرسے خانی کے اعتبار سے چاہے نوہ خانی چاہے پیش خانی یہاں تک کہ کوئی اگر فرش بچھانے والا یا تبرک بانٹنے والا بھی ہے یا مائک کا یا لائٹ کا انتظام بھی کر رہا ہے فرش بچھا رہا ہے تو وہ ہر ایک جو بھی عزاداری سے جڑا ہوا ہے وہ اپنی جگہ ایک اہمیت رکھتا ہے اور عزاداری کا ایک جز ہے تو جس طریقے سے ایک جہاز جب چلتا ہے تو اس کے ساتھ جتنی بھی چیزیں اس میں لگی ہوتی ہے وہ سب آگے بڑھتی چلی جاتی ہے اسی طرح اگر عزاداری آگے بڑھ رہی ہے تو یہ جتنے بھی لوگ ہیں یہ سب کے سب جتنے بھی عزاداری سے کسی بھی سلسلے میں جڑے ہوئے ہیں ان سب کو بھی اپنی زندگی میں آگے بڑھنا ہوگا ترقی کرنی ہوگی اور بہتری کی طرف سفر کرنا ہوگا عزاداری ہر سال رونق پاتی جا رہی ہے تو جتنے بھی لوگ عزاداری سے جڑے ہوئے ہیں ان کا کردار بھی ہر سال پہلے سے زیادہ معطر ہو جائے پہلے سے زیادہ مہکنے لگے پہلے سے زیادہ بہتر ہو جائے ان شاء اللہ تعالیٰ السلام علیکم